یا ثانی زہرا یا سیدہ یا ثانی زہرا یا سیدہ کرتی ہے فریاد یہ بنت زہرا کرتی ہے فریاد یہ بنت زہرا بابا کرتی ہے فریاد یہ بنت زہرا کرتی ہے فریاد یہ بنت زہرا بابا رحم سے ظالموں نے ذبح بھائی کو کیا بند کا خنجر بہت بھائی تڑپتا رہ گیا کاٹو نا گلا وہ بہت پیاسا یہ میرا بھائی دیتا تھا صدا بابا جب تیر تھی تب ہاتھ غازی کے نہ تھے مشک جب چھ دی گئی تب ہاتھ غازی کے نہ تھے اتنا تالا چار آئے عالمدار لہر کے نارے ہو گیا مارا بابا ارمان تھا قاسم میرا دولہا بنے آئے ان اغیار نے اس پر ستم بٹھا دیے قاسم کا لاشا ٹکڑوں میں ہوا اپنی ریدا میں لائے تھے بھیا بابا ستم نے ظلم ہم پر یہ کیا آگ خیموں میں لگا کر چھین لی سب کیردار سب کچھ لٹ گیا اب کچھ نہ بچا اب آئے ہو آپ اے میرے بابا بابا لعینوں نے رلایا ہے بہت ایک قطرے کے لیے بچوں کو ترسایا بہت بچے تڑپ کر کہتے تھے رو کر مل جاتا اللہ پانی ذرا سا بابا نیزا علی اکبر کے سینے میں لگا کام کر دل حضرت شبیر نے رو کر کہا لیلہ کا جواب صغرا کا ارماں خاک میں یہاں مل گیا بابا بابا فرمان بتلاؤں گی میں یہ اگر پوچھے گی مجھ سے کیسے سمجھاؤں گی میں اکبر ہے کہاں اصغر ہے کہاں بابا ہے کہاں اے پوپی اما بابا بنتے زہرا
اللہ۔